السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لائق و ذبح ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. محترم ناظرین، اس سے پہلے ہمارا جو سلسلہ کلام تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم حدیث، جسے امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الادب میں حضرت ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین چیزوں کی ضمانت اور گارنٹی دی. پہلی ضمانت اور پہلی گارنٹی جسے نبی دے رہا ہے وہ یہ ہے، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا. میں اس آدمی کو جنت کے اطراف کی گارنٹی ضمانت دے رہا ہوں کہ جو حق کے اوپر ہوتے ہوئے جھگڑے سے دستبرداری اختیار کر لے، جھگڑا چھوڑ دے. وببیت فی وسط الجنہ لمن ترک الکذب وان کان مازحا، اور اس آدمی کو جنت کے بیچ حصے کی ضمانت دیتا ہوں کہ اللہ وہاں پر اس کو ایک گھر دے گا، جس طرح کے جنت کے اطراف میں ایک گھر دے گا اس آدمی کو جس نے حق کے اوپر ہوتے ہوئے دستبرداری اختیار کی. وببیت فی وسط الجنہ، اللہ جنت کے بیچ میں ایک گھر دے گا کس آدمی کو؟ لمن ترک الکذب وان کان مازحا، جو مذاق کے طور پر بھی جھوٹ بولنا چھوڑ دے اللہ اس کو جنت کے بیچ میں ایک گھر دے گا. تیسری ضمانت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی دی؟ وببیت فی اعلی الجنہ، جنت کے اعلیٰ ترین مقام میں ایک گھر کی. جنت یوں ہی انتہائی عالی شان مقام ہے جس کا تصور انسان نہیں کر سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، کہ جسے انسان کی کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، نہ کبھی اس کے بارے میں سنا گیا ہے، نہ انسان اپنی سوچ میں اس کا تصور لا سکتا ہے، یہ ہے جنت. ما لا عین رأت، کسی آنکھ نے دیکھا نہیں، ولا اذن سمعت، نہ اس کا تذکرہ کسی کان میں کیا گیا ہے، ولا خطر علی قلب بشر، اور نہ کسی انسان نے اپنے ذہن و دماغ کے تصور میں اس کی فکر لائی ہو اور اس کی دنیا اپنے ذہن و دماغ کے اندر بسائی ہو، یہ ہے جنت. اور اس جنت میں اعلیٰ ترین مقام کے پر ایک گھر دیا جا رہا ہے کس آدمی کو؟ لمن حسن خلقا، جس نے اپنے اخلاق کو سنوارا. یہ ایمان کی شاخوں میں سے ایک بہت بڑی شاخ ہے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں لا کر بیان کیا. حسن اخلاق، ایک ہے خلق اور دوسرا ہے خلق. خلق اللہ کی بنائی ہوئی کاراگری تخلیق کو کہا جاتا ہے، خلق انسان کے کیریکٹر انسان کے اخلاق کو کہا جاتا ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترمذی کے ایک روایت کے اندر ارشاد فرمایا، ما من شیء اثقل فی میزان العبد المؤمن، کہ بندہ مومن کے میزان میں سب سے زیادہ وزنی چیز یوم القیامہ، قیامت کے دن کون سی ہوگی؟ حسن الخلق، بہترین اخلاق، جس کا تعلق اسلام کی تبلیغ میں بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے. کہ اگر آپ ایک دائی ہیں یا اگر دائی نہیں بھی ہیں، اپنے کردار کے ذریعے کسی کے پر اثر ڈالنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے حسن اخلاق انتہائی ضروری ہے. اپنی زبان کا استعمال بہترین طریقے سے کیا جائے اور اپنے اخلاق کے ذریعے کسی کو تکلیف نہ پہنچائی جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جن کے کاندھوں کے پر منصب نبوت کی عظیم ذمہ داری ڈالی گئی، اللہ نے اس عظیم ذمہ داری کے ساتھ آپ کو ایک اعزاز عطا کیا، اس لیے کہ عظیم ذمہ داری کے لیے بہترین اخلاق کا حامل ہونا انتہائی ضروری ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اے میرے حبیب، یقیناً آپ بہت ہی اعلیٰ مقام کے پر، اخلاق کی بلند ترین عمارت کے پر آپ فائز ہیں.
وہ مقام جہاں کوئی اور نہیں پہنچ سکتا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا عالم تھا۔ تبھی تو طائف والوں نے پتھروں سے آپ کو مارا، جسمانی تکلیف پہنچائی، لہو لہان کیا، گالیاں دی، اوباشوں کو آپ کے پیچھے لگایا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قوم کی تباہی اور بربادی کے بجائے اللہ سے خیرخواہی اور ہدایت کی دعا مانگی، اللہم اہد قوم فانہم لا یعلمون، میرے پروردگار میری قوم کو ہدایت دے اس لیے کہ جانتی نہیں ہے، اگر انہیں حقیقت کا علم ہو جائے کہ میں اللہ کا نبی ہوں اور زندگی کے مقصد سے آگاہ ہو جائیں اور انہیں مرنے کے بعد کی زندگی کا علم ہو جائے تو یہ ایسا نہیں کریں گے، یہ سب لا علمی کی بنیاد کے پر کیا جا رہا ہے۔ یہ آپ کے اخلاق حسنہ تھے جس کی بنیاد کے پر قرآن مجید نے آپ کو اتنا عظیم اعزاز عطا کیا، یہ آپ کے کیریکٹر اور آپ کے اخلاق کی بنیاد کے پر تھا۔ ہر مومن کو وہ اخلاق اپنانا انتہائی ضروری ہے۔ تین ضمانتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی اور یہ بھی کہا کہ بندہ مومن کے لیے قیامت کے دن جب حساب و کتاب ہوگا تو اس کے نامۂ اعمال میں، ترازو میں سب سے وزنی چیز اگر کوئی ہوگی تو یہ حسن اخلاق ہوگا، جو کہ اس کے نامۂ اعمال میں سب سے وزندار چیز ہوگی۔ ہمیں اس کے بارے میں توجہ دینا چاہیے، اس لیے کہ قیامت کے دن یہ ہمیں جنت میں اعلیٰ مقام میں بہترین گھر دینے کی ضمانت بن سکتا ہے، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گارنٹی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت ہے، یقیناً ایسا ہی ہوگا۔ شرط یہ ہے کہ ہم اخلاق حسنہ کے حامل بنے۔ اخلاق کو اتنی اہمیت اسلام کی نگاہ میں کیوں ہے؟ ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ اسلام ایک عظیم دین ہے اور قیامت کے دن اسی بنیاد کے پر اللہ کے ہاں کسی کو کامیابی ملے گی۔ تو جب یہ دین عظیم ہے تو اس کی تعلیمات، اس کے اخلاق کے معاملات بھی سب سے عظیم ہوں گے۔ اس سے بہتر اخلاق دنیا کی کوئی قوم نہیں پیش کر سکتی، اس لیے اخلاق عظیم اور اخلاق حسنہ، اس کے پر فائز ہونے کی تلقین کی گئی اور اس بنیاد کے پر جنت میں اعلیٰ مقام میں جگہ دینے کا اللہ رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی وعدہ کیا ہے۔ آپ عبادات کے پر غور کیجئے، اگر اخلاق حسنہ کو سمجھنا ہے، نماز کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کیا ارشاد فرمایا سورہ عنکبوت میں، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، یقیناً نماز بے حیائی بے شرمی۔ قرآن مجید میں جہاں کہیں بھی فحشا کا لفظ استعمال ہوتا ہے یہ عام طور سے زنا اور اس کے قبیل کی ساری چیزوں کے لیے ہوتا ہے۔ تو نماز کس چیز سے روک دیتی ہے؟ عن الفحشاء، زنا اور اس کے قریب، بے حیائی کے قریب لے جانے والی ساری چیزوں سے، والمنکر اور وہ سارے معاملات جو خلاف شریعت ہے جس سے اسلام روکتا ہے، ہر چیز سے نماز روک دیتی ہے۔ اب نماز کے بارے میں آپ غور کیجئے، نماز کا مقصود کیا ہے؟ نماز کے پڑھنے کا اصل مقصد، مشن قرآن مجید نے کیا طے کیا ہے؟ بے حیائی، بے شرمی اور غلط قسموں کے کاموں سے رک جانا۔ یعنی نماز جیسی عبادت کا اصل مقصود آدمی کے اخلاق، اس کے کیریکٹر کو سنوارنا ہے، اسی لیے اخلاق کو اتنا عظیم مقام دیا گیا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے روزہ ہے، روزے کے بارے میں اللہ رب العالمین نے کیا ارشاد فرمایا، لعلکم تتقون، تاکہ تم متقی بن جاؤ، پرفیکٹ مین، سب سے بہترین انسان۔ اب جو آدمی متقی بن گیا اس کا مطلب یہ کہ اس کے اخلاق، اس کے کیریکٹر سنور گئے، یعنی روزوں کے ذریعے بھی آدمی کے اخلاق کو سنوارا جا رہا ہے۔ حج کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الحج میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حج فلم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدت امہ، کہ جس آدمی نے حج جیسی عبادت کو بجا لایا، حج جیسی عبادت کی، اور اس عبادت میں کسی بھی قسم کا ایسا کام جو بے حیائی بے شرمی کا کہا جا سکتا ہے، فلم یرفث ولم یفسق، اور ایسا کام جو اللہ کی نافرمانی والا ہو سکتا ہے، یعنی بے حیائی بے شرمی اور اللہ کی نافرمانی والا کوئی کام اس نے نہیں کیا، رجع کیوم ولدت امہ، تو وہ لوٹتا ہے تو ایسا بن کر آتا ہے جیسا کہ اس کی ماں نے اسے آج ہی جنم دیا ہے۔ یہ حج جیسی عبادت کی فضیلت ہے کہ اگر آدمی نے
اس کا اہتمام کیا جیسا کہ اس کے اہتمام کرنے کا حق ہونا چاہیے، تو اس کے نتیجے میں اللہ اسے گناہوں سے ایسے پاک و صاف کر کے لوٹاتا ہے جیسا کہ آج ہی وہ پیدا ہوا ہے، اس کے نامہ اعمال میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ حج میں دو چیزوں کو اہمیت دی گئی، ایک ہے بے حیائی سے بچنا اور دوسرے نافرمانی سے بچنا، فسق سے۔ اور اس کے پہلے بھی ہم نے مسلم کی روایت کے حوالے سے بیان کیا، سباب المسلم فسوق، مسلمان کو گالی دینا فسق ہے، یعنی اللہ کی نافرمانی اور اطاعت و فرما برداری سے نکل جانے والا عمل۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارے اخلاق کو بگاڑتی ہے۔ اگر ایک آدمی گالیاں دے، دوسرے کو برا بھلا کہے، کسی کی غیبت کرے، چگلی کرے، الزامات لگائے، بہتان تراشی کرے، تو کیا ہم اسے اچھے اخلاق والا کہہ سکتے ہیں؟ نہیں، اس کے اخلاق اچھے نہیں ہو سکتے، ساری چیزیں اس کے اخلاق کو بگاڑنے والی ہے۔ ایک آدمی اگر جھوٹ بولتا ہے تو اچھے اخلاق کا حامل نہیں ہے، ایک آدمی اگر دھوکہ دیتا ہے تو اچھے اخلاق کا حامل نہیں ہے۔ یعنی پوری شریعت کی تعلیم اخلاق حسنہ ملا کر سمیٹ دی گئی ہے، نماز، روزہ، حج، یہاں تک کہ زکوٰۃ بھی۔ زکوٰۃ کا معاملہ بھی بالکل واضح کہ یہ آدمی کے فیاض اور سخی ہونے کی دلیل ہے۔ اگر ایک آدمی اللہ رب العالمین کا مال جو اس نے عطا کیا ہے اس کے بندوں میں اس کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق نہیں خرچ کرتا، تو کیسے آپ اسے بہترین اخلاق والا کہہ سکتے ہیں؟ دنیا میں کسی بخیل آدمی کو اچھے اخلاق کا حامل تصور نہیں کیا جاتا۔ کسی آدمی کو بخیل کہہ دینا ہی یہ اس کی بد اخلاقی کی دلیل ہوا کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخیلی اور اس طرح کی چیزوں سے پناہ مانگی، اور امت مسلمہ کو بھی ان چیزوں سے بچنے کی تلقین کی ہے کہ آدمی اس طرح کے مظاہرے، بخیلی، کنجوسی، ان طرح کے معاملات کے اندر اپنے آپ کو ملوث کرے، بلکہ اسے فیاضی اور سخاوت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جیسا کہ مسلم کی روایت میں ہے، روزانہ ایک فرشتہ آسمان سے اترتا ہے اور اس کا کام کیا ہے؟ وہ ندا لگاتا ہے، وہ اللہ کے بندوں کو خطاب کر کے کہتا ہے۔ وہ آواز ہمیں سنائی نہیں دے رہی ہے، لیکن نبی کی حدیث کے ذریعے ہم اس آواز کو سن سکتے ہیں۔ وہ یہ ہے کہ تم اللہ کی راہ میں بیوی بچوں کے پر، ضرورت مندوں کے پر، جو بھی ہیں، مسکین ہیں، اللہ نے جو بھی تم کو حیثیت عطا کی ہے اسے خرچ کرو، اللہ تمہارے پر کسی کے ذریعے سے خرچ کروائے گا۔ یعنی ہم کسی کے پر اپنا مال خرچ کریں گے اللہ کی راہ میں، چاہے اپنے بیوی بچوں کے پر، رشتہ داروں کے پر، کسی پر بھی، تو اللہ کوئی سبیل پیدا کرے گا تاکہ اس کے ذریعے سے ہماری اس بھرپائی کو پورا کیا جا سکے، ہماری اس کمی کی بھرپائی کی جا سکے۔ لیکن کب؟ جب ہم خرچ کریں گے۔ اگر خرچ نہیں کریں گے تو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے رزق کا دروازہ نہیں کھولا جائے گا۔ اس کے لیے لازم ہے کہ ہم خرچ کرنا سیکھیں۔ ایک بڑا عجیب و غریب واقعہ، اگر آدمی کے دل میں ایمان مضبوط ہوتا ہے تو مانگنے والے کے اندر بھی کیا ادا اور کیا کلا ہوتی ہے۔ میں ایک عالم دین کے حوالے سے ایک حقیقی واقعے کی جانب اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ جب ایک آدمی کو دیکھا کہ جس کے دیکھنے کے بعد ان کے دل میں یہ تصور آیا کہ میں اسے مانگنے آ رہا ہے کچھ نہیں دوں گا، وہ مانگنے والا آ کر ان کے سامنے کیا کہتا ہے کہ حضرت، اللہ نے تمہارے مال میں میرا جو حق رکھا ہے وہ دیجئے، اس لیے کہ قرآن مجید کہتا ہے وفی اموالم حق معلوم للسائل والمحروم، کہ ان کے مالوں میں اللہ نے ایک متعینہ حق رکھا ہے، کس کے لیے؟ للسائل والمحروم، ان لوگوں کے لیے جو مانگتے ہیں اور جو محروم ہیں، یعنی جن لوگوں کے پاس روپیے پیسے نہیں ہیں، ضرورت مند ہیں۔ اسی آیت کا حوالہ دے کر اس نے مجھ سے مطالبہ کیا، تو میں نے فوراً اس کے مانگنے کے بعد اس کو کچھ رقم اپنی جیب سے نکال کر دے دی۔ تو یہ ایمان ہے کہ اگر آدمی ایسی بستی میں، ایسے لوگوں میں رہتا ہے جہاں پر توحید اور ایمان کی رمق پائی جاتی ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ مانگنے والا بھی کسی غیر اللہ کے نام کے پر نہیں، بلکہ اللہ کے کلام کی آیتوں کا حوالہ دے کر کہ اللہ نے تمہارے مال میں میرا حق رکھا ہے، وہ مال میرے حوالے کیجیے۔ تو یہ ہے اپنے مالوں میں غیروں کا حق،
आप उस हक को अदा करते रहिए, अल्लाह कोई सबील पैदा करेगा जिसकी बुनियाद के पर उससे कहीं ज़्यादा बरकत आपके माल में अल्लाह की तरफ से डाल दी जाएगी। लेकिन कब? जब आप माल खर्च करेंगे। तो इस्लाम के जितने अराकीन हैं, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, ये सारी चीज़ें बता रही हैं कि इनके ज़रिए से आदमी के अखलाक को संवारना मकसूद है, उसके अखलाक को संवारा जा रहा है, उसके अखलाक को हसीन बनाया जा रहा है। इस बुनियाद के पर आप समझ सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात इरशाद फरमाई तिर्मिज़ी की रिवायत में कि मा मिन शैइन अथक़लु फ़ी मीज़ानिल अब्दिल मुमिन यौमल क़ियामति मिन हुस्निल खुल्क़, कि क़यामत के दिन बंदे के नामे आमाल में अखलाक हसना से बेहतर वज़नी कोई और चीज़ नहीं होगी। ये सारी चीज़ें बता रही है कि अखलाक हसना हासिल कहाँ से होता है, नमाज से, रोज़ों से, हज से, ज़कात से, मामलात ज़िंदगी से। ये सोर्स है, ये ज़राए हैं आदमी के अखलाक के संवारने के और उसके मामलात ज़िंदगी की इस्लाह के। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको अहमियत दी। तिर्मिज़ी की एक और अहम रिवायत जो अखलाक की तालीम दे रही है, ख़ास तौर से शौहर का अपने बीवी के साथ बेहतरीन रवैया रखने के लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अखलाक के बारे में कहा तो आपने ये भी इरशाद फरमाया कि तुम में सबसे बेहतर वो लोग हैं जो अपनी बीवियों के साथ अच्छे होते हैं। यानी अखलाक अगर किसी का पहचानना है और किसी के अखलाक हसना के बारे में इल्म हासिल करना है तो उसका बेहतरीन ज़रिया है और बेहतरीन तरीका है कि आदमी ख़ुद गौर करे कि अपने बीवी के साथ वो कैसे रहता है, अपनी बीवी के साथ उसके ताल्लुकात, उसके बोलने चालने के तरीके, रहन सहन कैसे हैं। ये उसके अखलाक हसना की सबसे बेहतरीन जगह है परखने की, जांचने की, इस जगह के पर उसको जांचा जाएगा। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के आला तरीन मकाम में जो घर बनाने की ज़मानत दी अखलाक हसना की बुनियाद पर, ये बात हमारे सामने खुलकर आ जाती है कि आखिर उसकी वजह क्या है, क्यों अखलाक हसना को इतना बुलंद मकाम दिया गया है। उसकी बुनियाद के पर जन्नत के आला तरीन मकाम में अल्लाह हमको जन्नत में जगह देता है, उसकी वजह ये चंद आयात और चंद अहादीस है जो बयान कर रही है कि अखलाक किस किस जगह के पर अपनी जगह बनाए हुए हैं, कहाँ कहाँ से इसको हासिल किया जाता है, नमाज, रोज़े, इबादात के ज़रिए, मामलात ज़िंदगी के ज़रिए। तो ये तीन ज़मानतें, तीन ऑप्शन हैं। अगर हम गौर करें तीन में से किसी एक बात को हासिल करने का, बल्कि मैं ये कहता हूँ कि इब्तिदाई दो मामलात को आप हटा दीजिए, अखलाक हसना के पर अगर तवज्जो दें तो उसमें आपका झगड़े के वक्त दस्तबरदारी इख्तियार कर लेना हक के पर होते हुए, झूठ बोलने से एतराज़ करना, ये सारी चीज़ उसमें शामिल हो जाती हैं। अखलाक हसना ये बुनियादी टारगेट है, बुनियादी मिशन है। अगर हमने इसके पर तवज्जो दी तो हम झूठ से भी अपने आप को बचाएंगे और हक के पर होते हुए कहीं झगड़ा हो जाए, किसी से कुछ तूतू मैं हो जाए, तो हम जन्नत की इस ज़मानत को हासिल करने के लिए, जन्नत में घर बनाने के लिए नबी की ज़मानत के मुताबिक इन सारी चीज़ों से अपने आप को महफूज रखेंगे। लेकिन ये कब? जब हमारा ईमान, हमारा यकीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के पर पुख्ता होगा, तब ये सारे मामलात हमारी ज़िंदगी से आया होंगे और हम इस तरह के मामलात लोगों के साथ पेश करेंगे और उसके नतीजे में उखुवत, भाईचारा, मोहब्बत परवान चढ़ेगी, ईसार और हमदर्दी का दर्स लोगों के दरमियान आम होगा, जिसकी बुनियाद के पर हमारा समाज, हमारा मुआशरा, हमारा घर जन्नत निशा बन जाएगा, बेहतरीन माहौल होगा, किसी को किसी से कोई दुश्मनी, कोई तनाज़ा और किसी से कोई झगड़ा तक नहीं होगा। तो ये अखलाक की अहमियत इस हदीस के अंदर बयान की गई और इसका ताल्लुक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से था, आपसी मोहब्बत के लिए, जो ईमान को बढ़ावा देने और जन्नत में ले जाने का बुनियादी सबब है। ईमान की अहमियत को अगर आपको समझना है तो मैं इसके लिए एक अहम आयत आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ जो सूरह अनाम की है, जिसमें कई अहम चीज़ों को एक आयत में अल्लाह ने बयान कर दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, अल्लदीन आमनु वलम यलबिसु ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अमनु वहुम मुहतदून, जो लोग ईमान लेकर आए
اور اپنے ایمان کو خالص رکھا، ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، تو ان لوگوں کے لیے کیا ہوگا؟ اولئک لہم الامن، انہی لوگوں کے لیے امن ہے، وہم مہتدون، اور ہدایت کے راستے کے پر بھی یہی لوگ ہیں۔ چار اہم باتیں، پہلی بات قرآن مجید نے بیان کی جو ایمان لے کر آئے، دوسری بات اپنے ایمان کو خالص پیور رکھا، اس میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، تیسری بات اللہ نے امن انہی لوگوں کے لیے رکھا ہے، چوتھی اور اہم بات ہدایت کے پر بھی یہی ہے۔ یعنی ہدایت کے لیے آدمی کا ایمان صحیح ہونا ضروری ہے، اور ایمان کیسا ہونا چاہیے؟ ملاوٹی نہیں، کہ اس میں کچھ ملا دیا گیا ہے، ظلم کی آمیزش کی گئی ہے۔ اس آیت کے نازل ہونے کے بعد، جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت کو بیان کیا، اصحاب اکرام بڑے فکر مند ہوئے۔ اصحاب اکرام ایمان کے بارے میں کتنا زیادہ بیدار تھے، چوکنا تھے اور بیدار مغز تھے، اس آیت کی تفسیر کے ذریعے آپ کو سمجھ میں آتا ہے۔ صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ایونا لم یظلم نفسا، اللہ کے رسول، ہم میں کا کون شخص ہے جو اپنے آپ کے پر ظلم نہیں کرتا؟ جبکہ اللہ نے اس آیت کے اندر مطالبہ کیا ہے کہ ولم یلبسوا ایمانہم بظلم، انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی، تو ان لوگوں کے لیے امن ہوگا اور ہدایت انہی لوگوں کو ملنے والی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اللہ کے بندو، یہاں ظلم سے مراد وہ نہیں ہے جسے آپ لوگ سمجھ رہے ہیں، یہاں ظلم سے مراد دراصل شرک ہے۔ کیا تم نے اللہ کے کلام کو سورہ لقمان کے اندر نہیں پڑھا، ان الشرک لظلم عظیم، یقیناً شرک سب سے بڑا ظلم ہے، اس سے بڑا ظلم کائنات میں ہو ہی نہیں سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے، یہ ظلم اللہ رب العالمین کی ذات کے ساتھ کیا جاتا ہے، شرک کے شکل میں اللہ کے مقام کے پر کسی غیر کو لے جا کر بٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے، اللہ کی طرح کسی اور کو ماننے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ بہت سنگین جرم ہے جس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے واضح طور پر سورہ مائدہ کے اندر ارشاد فرمایا، اور سورہ نساء میں بھی، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ اس بات کو قطعاً معاف نہیں کرے گا کہ اس کے ساتھ شرک کیا جائے، وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَن يَشَاءُ، اس کے علاوہ جو بھی گناہ ہوں گے اللہ رب العالمین اسے معاف کرے گا اگر چاہے تو۔ لیکن اللہ نے شرک کے پر کوئی سمجھوتا نہیں رکھا، اللہ نے اس بارے میں کوئی کمپرمائز نہیں رکھا ہے کہ کسی طریقے سے سمجھوتا کر لیا جائے، کچھ سزا دینے کے بعد اس کو جہنم سے نکال لیا جائے، نہیں، یہاں سمجھوتا ہے ہی نہیں، اس لیے آدمی کو شرک کے قریب بھی نہیں پھٹکنا چاہیے، یہ شرک اتنا خطرناک اور اتنا سنگین ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں ظلم سے مراد شرک ہے، اور شرک کے مقابلے میں کیا آتا ہے؟ توحید، عقیدہ توحید، یہ ہے شرک کی ضد۔ اب یہاں ایمان کا مطلب کیا ہو گیا؟ ایمان کا مطلب ہوا عقیدہ توحید، اللہ کو اس کی ذات اور اس کی صفات میں اکیلا ماننا، یعنی ایمان یہاں توحید کے معنی میں اللہ کی وحدانیت، اللہ کو اس کی ذات اس کی صفات میں اکیلا ماننے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو جو ایمان مطلوب ہے وہ ملاوٹی نہیں ہونا چاہیے، اگر اس میں ملاوٹ کر دی گئی تو پھر اللہ کے یہاں پر نہ امن ملے گا نہ ہی ہدایت ملنے والی ہے۔ دو بہت اہم چیزیں، ایک امن ہے اور دوسری ہدایت ہے، انشاءاللہ اس کی تفسیر ہم آگے بیان کریں گے۔ ہم ابھی آپ کے سامنے جو چیز بیان کرنے جا رہے ہیں، ایمان میں ملاوٹ کی۔ سب سے پہلی چیز ایمان میں ملاوٹ کی کون سی ہے؟ یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر کے ذریعے معلوم ہوا، وہ ملاوٹ ہے شرک کی، یعنی اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کرنا، جس کی بنیاد کے پر آدمی کا ایمان داؤں کے پر لگ جاتا ہے اور اس کا ایمان غیر معتبر ہو جاتا ہے، اس ایمان کو اللہ قبول نہیں کرتا، جس کے نتیجے میں اللہ دنیا میں نہ تو امن دے گا اور نہ ہدایت ملے گی۔ اب سوچئے کہ نہ امن ملے نہ ہدایت ملے تو انسان جائے گا کہاں؟ کسی منزل تک پہنچنا ہے آدمی کو دنیا میں، تو اس کے لیے
آدمی کو منزل کا پتہ معلوم ہونا چاہیے، راستے کا صحیح علم ہونا چاہیے۔ تو ہم آخرت کے طلبگار ہیں، آخرت کے راہی ہیں، جنت کے متلاشی ہیں، تو راستہ اگر غلط ہوگا تو جنت کہاں سے ملنے والی ہے؟ تو اس لیے ہدایت اور امن کا دونوں ہونا بہت ضروری ہے۔ امن ہوگا تو راستے میں چلتے ہوئے تکلیف نہیں ہوگی، ہدایت ہوگی تو منزل یقیناً ملنے والی ہے۔ محترم ناظرین، وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا۔ انشاءاللہ اس آیت کے پر جو بحث تفسیر اور تشریح کی شکل میں جاری ہے، انشاءاللہ ہم اس کو یوں ہی جاری رکھیں گے۔ آئندہ ایپیسوڈ میں ساری باتیں آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ آنے والی ہے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔